अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप रूबरू प्रोग्राम देख रहे हैं और मैं हूं आपका मेजबान शौकत पराचा। मुल्क का सियासी दर्जा हरारत यकीनन बहुत ऊपर चला गया है। हुकूमत को सिर्फ अपोजिशन ही टफ टाइम नहीं दे रही, सिर्फ पीडीएम ही तहरीक का आगाज नहीं कर चुकी, सिर्फ बिलावल भुट्टो जरदारी ही हुकूमत को ललकार नहीं रहे, बल्कि हुकूमत के अपने इत्तेहादी भी नाराज हैं। एमकेएम के मुख्तलिफ धड़ों के दरमियान इत्तेहाद की कोशिशें जारी हैं। दुबई से लेके कराची तक और कराची से इस्लामाबाद तक यही बहस हो रही है। दूसरी काफ लीग है, बड़ी इत्तेहादी है, उन्होंने कल अपनी सेंट्रल कमेटी का इजलास किया था, आज पार्लिमानी पार्टी का इजलास। काफ लीग भी कोई फैसला करने जा रही है, लेकिन हुकूमत भी हाथ पर हाथ धरे नहीं बैठी। कल यानी टुमारो पीर के रोज हुकूमत ने इत्तेहादियों को फिर इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन्स और इंतखाबी इस्लाहात पर दावत दी है कि आकर बैठें ताकि हुकूमत उनके तहफ़्फ़ुज़ात सुने और दूर कर सके। ये अहम मामलात हैं क्योंकि इंतखाबी इस्लाहात के हवाले से हुकूमत जितना जोर दे रही है, अपोजिशन मुखालफत भी कर रही है, लेकिन साथ साथ स्पीकर की तरफ से जो कमेटी बनाई गई है, आज अपोजिशन की स्टीयरिंग कमेटी ने एक जवाबी खत स्पीकर को तहरीर किया और अपने जो उनका पर्सपेक्टिव था वो भी बयान किया। अब देखें ये मामला किधर जाता है। हम इन मौज़ूआत पर बात करेंगे। 3 अच्छे मेहमान अलग-अलग हमारे रूबरू होंगे। प्रोग्राम का आगाज करते हैं और इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं वफाकी वजीर इत्तलात जनाब फवाद चौधरी साहब। बहुत शुक्रिया फवाद साहब, आपने हमारे लिए वक्त निकाला। मैं प्रोग्राम का आगाज करना चाहता हूं सुप्रीम कोर्ट की उस हेयरिंग के हवाले से जिसमें वजीर आजम साहब पेश हुए थे। वजीर आजम साहब ने कहा था आप ऑर्डर करें, हम एक्शन लेंगे। ऑर्डर सुप्रीम कोर्ट ने कर दिया, अब क्या एक्शन लिया जा रहा है? देखिए, वजीर आजम साहब ने तो पूछा था सुप्रीम कोर्ट से कि आप क्या एक्शन चाहते हैं। अब जो ऑर्डर सामने आया है उसमें फ्रैंकली मुझे तो कोई उसमें एक्शनेबल तो समझ नहीं आई कि क्या होगा, लेकिन जो भी अब तक हुआ है, क्योंकि देखिए एपीएस का जो क्या है वो जाहिर है कि बड़ा दर्दनाक सान्या है और अभी तक हम उसके ट्रॉमा से बहैसियत कौम बाहर नहीं आए। लेकिन जहाँ तक एक्शनेबल का ताल्लुक है तो उसमें आपको मालूम है कि जो 6 लोग हैं उनको सजाए मौत हो गई। ठीक है, सिर्फ एक की सजाए मौत रहती है, वो इसलिए कि सुप्रीम कोर्ट में पेंडिंग है उसका रिव्यू। उसके बाद तकरीबन 1.5 अरब रुपया तो सिर्फ जो है वो गवर्नमेंट की कंपनसेशन है। जो फौज ने कंपनसेशन की वो इसके अलावा है। लेकिन जाहिर है बच्चों की कुछ अपना जिंदगियों की कंपनसेशन क्या हो सकती है, लेकिन फिर भी जो बुनियादी तौर पे हो सकता है उस सिलसिले में हो चुका है। अब इसके अलावा क्या एक्शन चाहिए, वो जो उस दिन जैसा पीएम साहब ने कहा था कि आप बता दीजिए, वो भी इंशाल्लाह हम उसके ऊपर तैयार। एक्शनेबल चीजें जो सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर था उसमें यह कहा गया था कि वालिदैन के साथ मिलकर हुकूमत कोई कार्रवाई करे, कोई एक्शन ले। वो जो खबरें छपी इस हेयरिंग के बाद उनमें भी बताया गया था कि जी 7 लोगों के नाम जिनमें हैं। उस हवाले से मैं सवाल पूछ रहा हूं आपसे कि वालिदैन से कोई हुकूमत ने वालिदैन से इनिशिएटिव लिया मुलाकात का, उनके साथ बैठने का मैकेनिज्म बना? उनके साथ बैठे भी हैं, उनके साथ मैकेनिज्म भी बना है, बात हुई है, लेकिन सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर में किसी भी के ऊपर एफआईआर वगैरह का ऑर्डर जो है वो नहीं। अच्छा, उस दिन जो कम अज कम मेरी इत्तलात हैं, वजीर आजम साहब सिर्फ आपसे मशवरा कर रहे थे। बड़े बड़े वज़रा को उन्होंने कहा खामोश रहे, मैं फवाद चौधरी साहब की बात सुनूंगा। अब आप क्या मशवरा दे रहे हैं अपनी हुकूमत को? चूंकि आप तर्जमान हैं हुकूमत के, मैं इसलिए आपसे बराह रास्त पूछ रहा हूँ। देखिए, पहली बात तो ये है कि मेरे से मशवरा खैर नहीं होता। जाहिर है ग्रुप है पूरा जो कि पीएम साहब को एडवाइज करता है, फैसला फिर वो करते हैं। जहाँ तक इस मामले का ताल्लुक है, जिस तरह से मैं तो यही कहूँगा कि वज़ीर आज़म साहब ने एक तो देखें बड़ी कानून की हाकिमियत की जो पीटीआई का हमेशा एक क्लेम रहा है, उसको दोबारा उन्होंने साबित किया और वो आधे घंटे के नोटिस के ऊपर सुप्रीम कोर्ट में पेश हुए। आमतौर पर वज़ीर आज़म के पास अच्छी बात है, इस तरह के नोटिस पे इतने जल्दी पेश होने का टाइम नहीं होता, लेकिन फिर भी उन्होंने तमाम अपने जो मामलात हैं उसको बलाए ताक रख के
وہ وہاں پہ پیش ہوئے اور اس کے بعد انہوں نے سپریم کورٹ کو کہا کہ آپ جو حکم کرتے ہیں اس کے مطابق ہم عمل کرنے کو تیار ہیں. اب اس کے بعد جو بھی اس وقت تک اقدامات ہوئے ہیں وہ سپریم کورٹ کو اس سے زیادہ جو ہے وہ پہلے کمیشن رپورٹ نے بھی کیا ہے, وہ ہم بھی کر دیں گے. پھر جیسے سپریم کورٹ مناسب سمجھے گی اس کا مطابق آگے کریں گے. مثلاً آپ کیا آگاہ کریں گے؟ 4 ہفتے تو بہت چھوٹا سا ٹائم ہے. یہی باتیں کہ پہلے سے ایکشن ہو چکے, کمپنسیشن مل گئی, 6 بندوں کو پھانسی ہو گئی, ایک جو ہے وہ بس ایسے ہی ہے. وہ تو سپریم کورٹ میں ریویو جو ہے اس کا پینڈنگ ہے, سپریم کورٹ اس کا فیصلہ کر دے جس جلدی اتنا اچھا. باقی جو بھی جس طرح سے ہے اس میں مطلب یا تو آپ مجھے بتائیے نا کہ آپ کے ذہن میں کوئی ایکشنیبل ہیں تو وہ بھی پھر دیکھ لیتے ہیں. چر صاحب آپ مطلب حکومت ہیں, آپ سینئر لائر ہیں, میں کیا بتا سکتا ہوں. آگے بڑھتے ہیں کہ آپ ہمیں بتاتے رہے اور میرے پروگرام میں آپ نے کہا کہ اب جو 60s کی ایک سیاست تھی کراچی کی, اس سے کراچی کے لوگ نکل رہے ہیں, وہ مین سٹریم پالیٹکس میں آ رہے ہیں. لیکن ہم گزشتہ 2-3 دنوں سے سن رہے ہیں اور آپ نے بھی سنا, آپ نے بھی دیکھا ہوگا, ڈاکٹر فاروق ستار صاحب ڈاکٹر عشرت العباد صاحب کے ساتھ مل کر ڈاکٹر خالد مقبول صدیقی صاحب کی جماعت اور مصطفیٰ کمال صاحب کی جماعت کے درمیان آپ پیچ اپ کرا رہے ہیں. وہ تو پھر متحد ہو رہے ہیں. الیکشن ظاہر ہے 1.5-2 سال الیکشن کو رہ گئے تو مختلف حکمت عملی جو ہے وہ پارٹیاں بنائیں گی, لیکن کراچی جو ہے وہ پی ٹی آئی کا شہر ہے. باقی جو مرضی آپ وہاں پہ چھوٹا موٹا چلتا رہے گا, لیکن جو اس وقت کی صورتحال ہے وہ عمران خان کا وہاں پہ سوچی بولتا ہے, وہ عمران خان کا شہر ہے. اور آپ دیکھیں گے کہ انشاءاللہ اس بار جو ہے وہ کراچی ہی نہیں انٹیریئر سندھ میں بھی پی ٹی آئی بڑی کامیابی حاصل کرے. ایم کے ایم آپ کی اتحادی جماعت ہے, ایم کے ایم پاکستان کی بات کر رہا ہوں. وہ کہہ رہے تھے کہ اب ہمیں گھبراہٹ ہو رہی ہے کیونکہ سیاسی دفاتر کھولنے کا وہ مطالبہ کرتے رہے, 3 سالوں سے سیاسی کارکنوں کی رہائی کا مطالبہ کرتے رہے, وہ نہیں ہوئے. اب تو انہوں نے کہہ دیا کہ پولیس والوں کو مارنے والی ٹی ایل پی کے ساتھ آپ معاہدہ کر سکتے ہیں, ان کے کیسز وتھڈرا کر سکتے ہیں. تو ایم کے ایم پاکستان کے سیاسی کارکنوں کا کیا قصور ہے؟ یہ ان کے دفاتر کھل جائیں گے, ان کے کارکن رہا ہو جائیں گے. اب دیکھیے جی, پہلی بات تو یہ ہے کہ ظاہر ہے کہ جب ٹی ایل پی سے ہوا ہے تو باقی پارٹیز بھی اس طرح کے مطالبے لے کے جو ہے وہ آئیں گی. اب اس کے اوپر تو میری اوپینین ظاہر ہے ٹی ایل پی سے بھی آپ کو معلوم ہے کہ مختلف ہے, لیکن وہ صاحب احمد قریشی صاحب اس سے بات کر سکتے ہیں کہ وہ کیا معاہدہ ہے, کیسے ہوا, کیا ہوا. لیکن بہرحال یہ ہے کہ جو بھی پارٹی جو ہے وہ قانون کی حد اور قیود سے باہر نکلے گی, اس کے ساتھ قانون کے مطابق سلوک ہونا چاہیے. اور جو پارٹیز قانون کے حدود کے اندر ہیں ان کو ظاہر ہے کہ سیاست کی مکمل آزادی ہے. یہ تو آپ نے ایک مطلب ہے پرنسپل بات کر دی. میں اسپیسیفک ایم کے ایم کے حوالے سے پوچھ رہا ہوں. وہ کہتے ہیں کہ ہمارے کارکن بنیادی طور پر سیاسی کارکن ہیں جو بند ہیں جیلوں میں, دفاتر ان کے بند ہیں, وہاں سیاسی سرگرمیاں ہوتی ہیں. وہ آپ کے اتحادی ہیں, مطلب ہے بار بار آپ سے یہ بات کر رہے ہیں. دیکھیے جی, مجھے نہیں علم کہ کون سے ان کے لوگ جو ہیں وہ کہہ رہے ہیں یا کچھ ہے. وہ تو اس کے لیے تو ظاہر ہے ایک لیگل پروسیس ہے, عدالتوں میں جا کے تو آپ کو وہ لوگ جو ہے وہ ظاہر ہے کسی قانونی وجہ سے اندر ہوں گے, بغیر قانون کے تو اتنے لمبا اندر نہیں ہوں گے, اور وہ ظاہر ہے عدالت سے اپنا رسید دے سکتا ہے. جہاں تک الطاف حسین کی ایم کے ایم کا تعلق ہے وہ اب ظاہر ہے قصہ پارینہ ہے اور اس کی کوئی گنجائش نہیں ہے کراچی کی. یعنی پارٹی کس ہے پارینہ ہے؟ وہ الطاف حسین کے ایم کے ایم کا قصہ پارینہ. ایسے ہی. اچھا یہ فرمائیے, دوسرے اتحادی کی طرف آتے ہیں. کاف لیگ والے بڑے ڈسٹرب ہیں, کل بھی ان کا اجلاس تھا, آج بھی پارلیمانی پارٹی کا اجلاس تھا. وہ کہیں کھسک تو نہیں رہے آپ کے اتحاد سے؟ پولیٹیکل پارٹیز نے اپنی سیاست کو دیکھ کے فیصلے کرنے ہوتے ہیں, تو ظاہر ہے کہ ان کا کوئی ہمارے ساتھ یہ تو نہیں کہ وہ ہماری پارٹی میں نظام تو نہیں ہوں گے, وہ ایک علیحدہ پارٹی اور انہوں نے اپنی سیاست کو دیکھ کے فیصلے. چور صاحب وہ بالکل درست ہے, لیکن اتنا بڑا سٹیک ہے, پنجاب گورنمنٹ سے وہ نکل جائیں تو گورنمنٹ تو قائم نہیں رہتی. اور عجیب سی ہوائیں ہیں, آپ پڑھ بھی رہے ہوں گے اخباروں میں کہ کوئی خطرہ ہے پنجاب حکومت کو یا مرکز کو. ہمارے ایکچولی جو میڈیا ہے اس کا پرابلم یہ ہے کہ اس میں چلنا ہوتا ہے روز
10-12 घंटे, तो रोज कोई ना कोई कॉन्स्पिरेसी जब तक नहीं मिलेगी तो फिर ज़ाहिर है न्यूज चैनल दिखेगा कौन। तो हमें एक है कि हम एक रोज नई कॉन्स्पिरेसी निकालते हैं और उस पर डिस्कशन जो है ताकि मसाला लगा रहे। देखें, सिंपल बात है, जब PMLQ को लगेगा कि उनके पास CPI से कोई बेहतर ऑप्शन है वो उधर चले जाएंगे। फिलहाल मेरे ख्याल में तो बेवकूफ़ी होगा जो हुकूमत की तोड़े। चलें, आपने वजाहत कर दी। आज अपोजिशन की स्टीयरिंग कमेटी का भी इजलास हुआ। स्पीकर साहब ने जो उनको दावत दी इस्लाहात के हवाले से, उन्होंने फिर कुछ काउंटर कंडीशंस दे दी हैं। आपने उनका पर्सपेक्टिव देख लिया होगा, उन्होंने क्या कहा। तो कोई पॉसिबिलिटी है कि जो वो कह रहे हैं वो मान लिया जाए और ये मामला आगे बढ़े? कल जो है वो हम इस खत का जायजा लें और उसके ऊपर जो मीडिया में आया है तो कल इंशाल्लाह हम उसके ऊपर अपना रद्द मिल जाएंगे। नहीं, कल कोई मीटिंग होनी है, कोई प्राइम मिनिस्टर साहब के साथ कंसल्टेशन होनी है या स्पीकर साहब के साथ मुशावरत होगी? कल स्पीकर साहब को भी खत मौसूल होता है तो फिर एक कंसल्टेशन करेंगे और फिर अकॉर्डिंगली अपना रद्द। आपने बड़ा अच्छा किया, डॉक्टर नुमान और शोएब अख्तर साहब का आपने पैचअप कराया, बड़ी अच्छी बात है। सियासत में ऐसा क्यों नहीं हो सकता? जब भी सियासी बात हो तो फिर हार्ड लाइंस किस्म के बयानात होने, मैं आपके नहीं कह रहा, मैं आपकी पार्टी का भी नहीं कह, दोनों तरफ से ऐसा होता है। अजीब अजीब सा माहौल लगता है। आप मीडिया को भी इल्जाम दे रहे हैं, लेकिन जब सियासतदान बयानात देते हैं तो उसी से तासर बनता है ना। नहीं, देखिए जी, वो तो मीडिया में भी चीजें जो है वो बड़ाई चढ़ाई से जाती है, लेकिन असल बात यह है कि हमें अपने दो पाकिस्तान से लेकर प्रॉब्लम है। एक तो पाकिस्तान में सियासी जमातें हैं, कोई यहाँ पर फैमिलीज हैं, पर्सनैलिटीज हैं, सियासी जमातें हैं। लिहाजा पर्सनैलिटीज के जो इंटरेस्ट हैं वो पॉलिटिकल पार्टीज की जो इंटरेस्ट है उसको ड्राइव करते हैं। लिहाजा बड़े रिफॉर्म जो हैं वो इसलिए हॉल्ट हो जाते हैं या रुक जाते हैं कि उनके ऊपर जो हमारे सियासी फैमिलीज हैं या सियासी इंडिविजुअल्स हैं उनके इंटरेस्ट हावी हो जाते हैं। मसलन इलेक्टोरल रिफॉर्म्स की अगर बात हो या जुडिशल रिफॉर्म्स की बात हो, इसके ऊपर क्या ही इसमें दो राय हैं कि इससे हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान आगे बढ़ने की जरूरत है। और जब तक हमने इन इस्लाहात के ऊपर गौर नहीं किया तो जाहिर है कि ये मसाइल हमारे बढ़ते जाएंगे। नहीं, लेकिन आपके इत्तेहादी भी अब तो सवाल उठा रहे हैं, खास तौर पर ये इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन पर, इंतखाबी इस्लाहात पर, कि आखिर ऐसी जल्दी क्या है? लेकिन पहली बात तो ये है कि जो इत्तेहादी हैं वो काबीना में है, उन्होंने काबीना में इसकी मंजूरी दी और उसके बाद ये बिल पार्लियामेंट में आया। अच्छा, कल ही सेनेटर कामिल अली आगा साहब मेरे शो में थे, उन्होंने कहा कि हमारे दो वुज़रा ने कोई ऐसी मंजूरी नहीं दी, बल्कि चीमा साहब जो है, तारिक बशीर चीमा साहब ने तो भरपूर मुखालफत का नोट भी दिया वहां पर। तो आप देखें फिर कैबिनेट डिवीजन से पूछ लें और चेक कर लें कि उनका नोट है या नहीं। और एक साल से जो है वो ये सारी EVM की वहाँ पे डिस्कशन है। फिर दोनों गुजरा, जब सारा शिवा साहब भी है, मोना जलाई साहब भी है, जी जी, और इसी तरह से ये जो सारा पैकेज है, ये ड्राफ्ट जो है ये फरूक नसीम साहब ने किया है और इसकी जो टेक्निकल हेड है वो मीनुल हक साहब है। तो बुनियादी तौर के ऊपर तो ये पैकेज सारा MKM का पैकेज है, EVM का, आई वोटिंग का और ये जो सारा पैकेज है। तो अब इसमें इसके बाद यही नहीं कि उन्होंने कैबिनेट में मंजूरी दी, तमाम जो इत्तेहादी हैं उन्होंने कौमी असेंबली में इन बिलों के हक में वोट दिया और तब ये बिल कौमी असेंबली में पास हुए। ये तो जाहिर है कि बिल्कुल ही मैं समझता हूँ कि वो अच्छा एक्सक्यूज नहीं है कि अब वो ये कोई इसके ऊपर एतराज करेंगे। तो उन्होंने पहले ड्राफ्टिंग में सबने भर चढ़ के हिस्सा लिया, फिर CNC की कैबिनेट अप्रूवल हुई, फिर कैबिनेट की अप्रूवल हुई, फिर नेशनल असेंबली का वोट हुआ, फिर सेनेट का वोट हुआ और इन तमाम मराहल में MKM और PMLQ ने बढ़ चढ़ के हिस्सा लिया। जाहिर है कि ये वजह तो नहीं होगी ना, कोई और वजूहात होंगी, उसको इंशाल्लाह देख लें। बहुत शुक्रिया फवाद चौधरी साहब, आपने हमारे लिए वक्त निकाला। नादरीन, यहाँ ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे पीपल्स पार्टी के मरकजी रहनुमा सूबाई वजीर सैयद नासिर हुसैन शाह साहब हमारे साथ मौजूद होंगे। हम यकीनन इंतखाबी इस्लाहात के हवाले से बात करेंगे। आखिर PDM ने कराची से ही अपनी तहरीक का आगाज क्यों किया, इस पर भी बात करेंगे। और MKM
کہ مختلف دھڑوں کے درمیان جو اتحاد کی باتیں ہو رہی ہیں پیپلز پارٹی کا ضرور اس پہ پرسپیکٹو ہے، ہم وہ بھی بات کریں گے لیکن ایک بریک کے بعد۔ اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں پیپلز پارٹی کے مرکزی رہنما، صوبائی حکومت میں وزیر ہیں سید ناصر حسین شاہ صاحب۔ بہت شکریہ ناصر حسین شاہ صاحب، آپ نے وقت نکالا۔ سب سے پہلے تو یہ فرمائیے، پی ڈی ایم نے جلسہ بھی کیا تھا، پھر پی ڈی ایم نے اپنی تحریک کا آغاز بھی کراچی سے کیا ہے، ریلی نکالی ہے، کیا وجہ ہے؟ پی ڈی ایم کراچی کا ووٹ بینک قابو کرنا چاہ رہی ہے یا آپ کو دکھانا چاہ رہی ہے؟ کیونکہ آپ پیپلز پارٹی تو ساتھ نہیں ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ دیکھیں، ظاہر ہے سندھ کا کیپٹل ہے کراچی، اور پھر جو بھی مارچ کہہ لیں، موومنٹ کہہ لیں، وہ یہاں سے ہی شروع ہونی ہے۔ پہلے بھی ایسے ہی تھا، تو اسی وجہ سے، اور باقی تو سب کو ویلکم ہے سر، جو آئے یہاں پہ اپنی زور آزمائی کر سکتا ہے۔ جب الیکشن آئے گی تو سب سامنے آ جائے گا، لیکن یہ جو اس وقت کی موو ہے پی ڈی ایم کی طرف سے، وہ اسی سلسلے کی ایک کڑی ہے کہ جو موجودہ وفاقی حکومت کی نااہلی کی وجہ سے تمام پاکستانی جو بھگت رہے ہیں، جو فیس کر رہے ہیں جو مشکلات، تو اس میں یہ تمام اپوزیشن پارٹیز کا ایک چیز پہ تو متفق ہے نا، ایک تو ان کی متفقہ وہ چیز ہے کہ اس سے جان چھڑانی ہے۔ پھر اب طریقہ کار ہر کسی کا علیحدہ ہے۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ اے پی سی چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب نے بلائی، اس کی وجہ سے پی ڈی ایم وجود میں آئی، اور جب تک پاکستان پیپلز پارٹی اے این پی اس میں رہے اور پیپلز پارٹی کے چیئرمین صاحب کی جو تجاویز تھیں ان پر جب عمل کیا جاتا رہا، تو پی ڈی ایم کی بہت بڑی ہائپ تھی۔ آپ نے دیکھ لیا کہ بائی الیکشنز تمام جیتے، وفاقی حکومت کو شکست ہوئی، پورے پاکستان میں 4 صوبوں میں اتفاق سے بائی الیکشنز تھے۔ پھر جو سینٹ کے انتخابات میں جو پرائم منسٹر کی کانسٹیٹوئنسی ہے وہاں پہ ان کو شکست ہوئی اور پی ڈی ایم کے کینڈیڈیٹ گیلانی صاحب جیتے۔ پھر آپ نے دیکھا کہ یکا یک کچھ ہوا، اور جو ایک مارچ ہونا تھا 26 مارچ کو، اور وہ جی مشروط کر دیا گیا استعفوں سے، اور پھر بعد کی باتیں تو اور ہیں جو نکلی، جس کا بلیم پیپلز پارٹی پہ ڈالا جاتا ہے کہ جی وہ جو لیڈر آف دا اپوزیشن چیئرمین کے سینٹ میں انہوں نے کیا، لیکن اس سے پہلے کہ اگر آپ دیکھیں تو انہوں نے اس کو مشکلات سے دوچار کیا پی ڈی ایم کو۔ لیکن ہم موجودہ وفاقی حکومت کے خلاف تو ہر سطح پہ چیئرمین بلاول صاحب نے کہا ہوا ہے کہ ان سے جان چھڑانی ہے، اور پھر جب میاں شہباز شریف صاحب نے اسمبلی میں بات کی تو چیئرمین صاحب نے سب اراکین اسمبلی سے کہا ہوا ہے کہ وہ ان کی سپورٹ کریں گے۔ شاہ صاحب یہ فرمائیے، آپ سے تھوڑی دیر پہلے ابھی اسی پروگرام میں فواد چوہدری صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، وفاقی وزیر اطلاعات ہیں، وہ تو کہہ رہے ہیں کہ کراچی اب کسی کا شہر نہیں ہے، پی ٹی آئی کا شہر ہے۔ دیکھیں، میں آپ کو عرض کروں، فواد ذاتی طور پر تو میں ان کا بہت عزت کرتا ہوں، میرے دوست ہیں، لیکن جتنے جھوٹ وہ بولتے ہیں اور سفید جھوٹ بولتے ہیں اور ایسی ڈٹھائی سے بولتے ہیں، بڑے خوبصورت انداز سے بولتے ہیں کہ ان کو بہت سارے لوگ جو ان کو نہیں جانتے وہ یقین کرنا پڑ جاتا ہے ان کو، حالانکہ ایسا بالکل۔ دیکھیں، یہ جو ابھی تھوڑا سا ایشو ہوا ہے، جو ان کے الائیز ہیں ایم کیو ایم، کیو یا دیگر جو ہے، جو ایم کیو ایم نے خاص طور پر جو اس پہ اعتراضات کیے ہیں وہ اسی وجہ سے کیے ہیں کہ بھئی یہ ای وی ایم لا کے کیا کریں گے؟ پہلے بھی انہوں نے پریزائڈنگ آفیسر لاسٹ الیکشن میں گم کر دیے، وہ جو آر ٹی ایس تھا وہ چلنے سے قاصر ہو گیا، اور پھر لوگ جا کے سو گئے، صبح کو رزلٹ آیا کہ جی یہ سیٹیں آ گئی۔ دیکھیں، پی ٹی آئی کی جو یہ ایک دعویٰ کرتے ہیں وہ تو اس بات سے ہی، وہ جو کلی ہے وہ کھل گئی ہے، کلئی جس کو بولتے ہیں، ان کی وہ ساری چیز سامنے آ گئی۔ جو بائی الیکشن ہوا جس میں واڈا صاحب جیتے تھے اس وقت پتہ نہیں کتنے ووٹ لے کے، اور اب جب بائی الیکشن فری اور فیئر ہوا ہے تو وہ تو 6 نمبر پہ آئی ہے پی ٹی آئی،
وہ کہیں نظر ہی نہیں آئی. یہ تو کراچی کی میں الیکشن کی بات بتا رہا ہوں آپ کو. تو یہ خام خیالی ہے. جو حالات ایم کے ایم جو کے مختلف دھڑے یا ان کے مختلف لیڈر جو علیحدہ ہو چکے تھے اب وہ اکٹھے ہو رہے ہیں, کوششیں جاری ہیں. کیا کوششیں کامیاب ہو جائیں گی؟ ایم کے ایم پھر دوبارہ متحد ہو جائے گی؟ دیکھیں, پولیٹیکلی طور پر تو متحدہ کو اس کا فائدہ ہو سکتا ہے. جو یہ منتشر ہیں, ان میں انتشار ہے, تو اس کا تو ظاہر ان کو فائدہ نہیں ہوگا. اگر یہ آپس میں بنتے ہیں, ملتے ہیں, اور وہ جو ایک ان کے بانی کی سوچ تھی اس سے جس طرح یہ کہہ رہے ہیں خود کو علیحدہ کر کے پیش کر رہے ہیں, تو اگر وہ اس پہ جاتے ہیں تو اچھی بات ہے. ان کو ہونا چاہیے اور ان کی نمائندگی ہو جائے تو یہ ہے. لیکن یہ جو ان میں اختلافات بہت زیادہ ہیں, مجھے نہیں لگتا کہ یہ آپس میں بنیں گے. خاص طور پر جو پی ایس پی ہے, مصطفیٰ کمال صاحب ہیں, وہ تو ان کے ساتھ کبھی بھی اس میں نہیں آ سکتے, میرا اندازہ ہے. لیکن بن بھی سکتے ہیں. پولیٹکس میں کوئی چیز جو ہے وہ ایسا نہیں ہے کہ خارج امکان نہیں ہے. اتحادیوں کو تو حکومت نے, فیڈرل گورنمنٹ نے یہاں وفاق میں کل بلا لیا ہے, ان کو بریفنگ دی جائے گی تو پھر ریزرویشن ختم ہو سکتی ہیں. راجہ صاحب, وقتی طور پر تو ہو سکتا ہے یہ تھوڑا سا ایشو ان کا سالو ہو جائے, لیکن یہ ابھی زیادہ سے جو ہے نا وہ نہیں لگ رہا کہ اس طرح کی صورتحال ہوگی اور یہ اپنے جو ان کے الائیز ہیں ان کا اتنا وزن اٹھا سکیں گے. انہوں نے الیکشن میں جانا ہے. پی ٹی آئی نے, آپ کی سندھ میں حکومت ہے, کراچی کیپٹل ہے سندھ کا, تو اس ممکنہ اتحاد سے یا جو اتحاد کی کوششیں ہو رہی ہیں ایم کے ایم کے مختلف دھڑوں کے درمیان, ان کے لیڈرز کے درمیان, پیپلز پارٹی کنسرنڈ ہے؟ پیپلز پارٹی کو کوئی تشویش ہے؟ پیپلز پارٹی کے کچھ تحفظات ہیں؟ دیکھیں, ہمیں کسی قسم کی کوئی تشویش نہیں ہے. ہمیں کسی قسم کا کوئی خطرہ لاحق نہیں ہے ان سے. ایک بات ہوئی ہے, جو یہ دھونس اور دھاندلی کی سیاست ہوتی تھی, اور جب آپ کو علم میں ہے کہ یہ علاقے نو گو ایریاز ہوتے تھے, دیگر چیزیں, وہ اب ایسا نہیں ہے. اب جو بھی ووٹ ہوگا, جو نئے اب آئیں گے آنے والے الیکشنز, وہ فری اور فیئر ہوں گے اور ہونے چاہیے. تو جب اس طرح کی صورتحال ہوگی تو یہ بھلے مل جائیں, اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. پاکستان پیپلز پارٹی یا میرے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب کا جو ویژن ہے, جس کے تحت یہاں پہ کام ہو رہے ہیں اور لوگ سمجھ رہے ہیں کہ اصل جو یہاں پہ جو ترقی ہو رہی ہے یا جہاں پہ جو امن ہے, دیگر چیزیں ہیں, وہ پیپلز پارٹی کی وجہ سے ہیں. تو ہمیں وہ وہاں سے مل رہا ہے. وہ ابھی جو بائی الیکشن آپ دیکھ لیں, اس میں ہمیں سپورٹ ملتی ہے. بڑے یہ ابھی کنٹونمنٹ کے الیکشنز ہوئے ہیں, تو آپ اگر ان کو کمپیئر کریں جو اس سے پہلے کنٹونمنٹ کے الیکشنز ہوئے تھے یہاں پہ, تو بڑا واضح فرق آیا ہے. بہت زیادہ ووٹ ملے ہیں ہمارے کینڈیڈیٹس کو. اس طرح جتنے بائی الیکشنز ہوئے ہیں وہ ہم نے جیتے ہیں. کچھ تو ہماری اپنی سیٹس تھیں, لیکن جس طرح یہ فیصل صاحب والی سیٹ تھی, واڈا صاحب والی یا کچھ اور, وہ ہم نے بڑی اکثریت سے جیتی ہیں اور لوگوں نے مکمل طور پر ہمیں سپورٹ کیا. اور اب جو بلدیاتی انتخابات آنے والے ہیں یا پھر جنرل الیکشنز کا بھی سن رہے ہیں کوئی جلدی ٹائم سے پہلے ہو رہے ہیں, تو ہم تو بڑے کانفیڈنٹ ہیں, بڑے مطمئن ہیں. اور ان کے جو آپس میں ان کا متحد ہونا, ہمیں اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. شاہ صاحب, آپ نے کہا کہ جلد الیکشن ہونے والے ہیں, واقعی ایسا ہے؟ کوئی آپ کی خبر ہے؟ آپ کے پاس کوئی فیڈ بیک ہے؟ یہ کیسے آپ کہہ رہے ہیں؟ سر, میں آپ کے پروگرام بھی بڑے شوق سے دیکھتا ہوں, اس سے بڑی مجھے میرے علم میں اضافہ ہوتا ہے. تو وہاں سے بھی یہ چیزیں کئی دفعہ ہم لوگ پک کرتے ہیں, تو وہاں بھی اس طرح کی, اور اسی طرح دیگر میڈیا پہ یا وہاں سے یہ اس طرح کی چیزیں. سر, آپ ہی سے ہمیں آتی ہیں یہ ساری چیزیں. بہت شکریہ. سید ناصر حسین شاہ صاحب صوبائی وزیر ہیں سندھ میں, ہمارے ساتھ بات کر رہے تھے. ناظرین, یہاں بریک لیتے ہیں. بریک کے بعد جب واپس آئیں گے, ملک کے نامور تجزیہ نگار سینئر صحافی ناصر بیگ چغتائی صاحب ہمارے ساتھ ہوں گے. میں ضرور کراچی کے حوالے سے بات کروں گا, لیکن ساتھ ساتھ ملک کی سیاست پر بھی ان سے بات ہوگی کہ آخر اس ملک کے تبصرہ نگار, تجزیہ نگار, آج کل جو باتیں ہو رہی ہیں کہ شاید ہواؤں کا رخ بدل رہا ہے, کیا وجوہات ہیں؟ بریک کے بعد بات کریں گے.
वेलकम बैक नाजरीन, आप रूबरू प्रोग्राम देख रहे हैं और हम बात कर रहे हैं मुल्क की सियासी सूरत हाल के हवाले से। इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं जनाब नासिर बेग चुगताई साहब, सीनियर जर्नलिस्ट हैं, बहुत ही सीनियर तजियाकार हैं। बहुत शुक्रिया बेग साहब, आपने वक्त दिया। ये फरमाइए कि डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी, डॉक्टर फारूक सत्तार, डॉक्टर इशरत अलीबाद, मुस्तफा कमाल, ये दोबारा इकट्ठे बैठ सकते हैं जैसे कोशिशें की जा रही हैं? बहुत शुक्रिया मुझे बुलाने का और मौका देने का। और वाकई बड़ा इम्पोर्टेंट सवाल है आपके लिए, आपका मेरे लिए। ये कराची में रहते हुए आप भी जानते हैं कराची का डायनामिक्स क्या है, क्या गुजरी कराची पर, क्या बीती कराची पर, एमकेएम से पहले क्या सूरत हाल थी, एमकेएम के बाद क्या सूरत हाल हुई, एमकेएम क्यों आई, एमकेएम कौन लाया, ये सब बड़े बड़े सवाल हैं जो जाहिर है हम और आप जब किताबें लिख रहे हैं तो उनमें आएंगे भी और आए भी हैं। अब जो सूरत हाल है वो ये है कि 22 अगस्त के बाद वो जो खास दिन था एक प्रेस क्लब वाला, उसके बाद तो एमकेएम जब बिखरी तो बिखरती चली गई, ताश के पत्तों की तरह, कच्चे घड़े की तरह टूट गई वो और मुख्तलिफ टुकड़े हो गए उसके, एक कुछ इधर गिरे कुछ इधर गिरे। और एक ऐसी तंजीम जो वाकईतन बहुत, जिसकी उठान बहुत शानदार थी, जिसका मकसद बड़ा बेहतरीन था और जो फिर रास्ता भटक गई थी जो उसके बाद, वो इस तरह टूटी कि बस वो पीटीआई को अपना ग्राउंड देती चली गई, या उसने ग्राउंड ले लिया, छीन लिया, या किसी ने उसको दे दिया, लेकिन उसकी वो कदर नहीं रही। अब जो सूरत हाल है वो ये है कि मुस्तफा कमाल आए, बहुत जोरों से आए थे, बहुत कमाल करके आए थे और बस लगता था कि बस फातेह आलम, लेकिन वो हो नहीं पाया। फारूक सत्तार ने एक बंदे की दोस्ती के चक्कर में पूरी पार्टी का बड़ा गलत कर दिया। खालिद मकबूल साहब और दीगर असहाब ने जो बचाने की कोशिश की वो उतना बच नहीं पाया, और अभी भी अंदर भी इख्तलाफात हैं, अभी हुकूमत से ताल्लुकात पर भी इख्तलाफात हैं, अभी क्योंकि हुकूमत से ताल्लुकात की वजह से एमकेएम के पास जो रही सही वो है कदर है वो भी खो रहे हैं ये लोग, उनको उसका एहसास भी है, उनके एमएनएस को भी एहसास है और पार्टी वर्कर बहुत दिल बर्दाश्त है। देखे ना, बानी एमकेएम को तो जिस तरह अगर मुस्तफा कमाल ने रिजेक्ट किया तो उसी तरह एमकेएम पाकिस्तान ने भी रिजेक्ट किया। एमकेएम पाकिस्तान भी उनके साथ नहीं है। सबको मालूम है कि अगर ये इत्तेहाद हो जाएगा तो उसमें बरकत होगी, लेकिन कराची के लोग क्या सोचते हैं? एमकेएम के वर्कर्स की आप बात कर रहे हैं, वो क्या सोचते हैं? नहीं, लोग कराची के इनसे मायूस हैं, टू बी वेरी फ्रैंक, और मुझे पता है कहने के बाद क्या सूरत हाल होगी। मायूस है क्योंकि इन्होंने, इनके पास जो कुछ था वो भी इस्तेमाल नहीं किया, उन्होंने अपने हलकों के लिए काम नहीं किया, अपने इलाकों में नहीं गए, ये जाते ही नहीं अपने इलाकों में, अवाम से कट गए हैं ये। अभी बहादुराबाद में रहते हैं, बहादुराबाद में मीटिंग्स करते हैं, काबीना के इजलास में जाना फख्र महसूस करते हैं, और जब ये बात करते हैं हुकूमत से इख्तलाफ की तो वो दाएं तरफ भी होती है बाएं तरफ भी होती है, बीच का रास्ता नहीं होता कोई। इस सूरत हाल है कि हम देख रहे हैं, हम अदम एतमाद ऐवान में नहीं करना चाहते, काबीना में करना चाहते, इस तरह की बातें जो खास स्टाइल है इनका। एमकेएम को बहुत ज्यादा जरूरत इस बात की थी कि वो एक साथ रहती, वो रह नहीं पाई। अब इस के बाद जो डोल डालना है, मेरे पुराने दोस्त हैं और बड़े जाहिर है जब तक गवर्नर रहते हैं, कराची में रहते हैं ना चले जाते हैं वो, तो वो अब जो डोल डालना है, उनकी मुलाकात पीपल्स पार्टी वालों से भी हुई है। अब फारूक भाई भी उधर गए, फारूक सत्तार साहब क्या लेके गए वहां पर मुझे पता नहीं, इशरत अलीबाद साहब क्या बना रहे हैं मेरी बात नहीं हो पाई, कॉल मुझे करनी है उनको, क्यों क्या बनाना चाहते हैं, क्या करना चाहते हैं, उनके जहन में क्या है, क्या वो भी वापस आएंगे मुस्तफा कमाल की तरह, मुझे इसका अंदाजा नहीं, शायद वो ना आए। पीडीएम ने अपनी मौजूदा तहरीक का आगाज कराची से किया है। सिंध में पीपल्स पार्टी की हुकूमत है, वो भी स्टेक होल्डर है, और फिर पीटीआई की 14 नशिस्तें हैं, तो फिर ये शहर है किसका? ताकत का मरकज कौन है? देखिए, ये तो फैसला आपको एक ऐसे इंतखाब में करना होगा जो आप और कोई और अच्छा निगरान जिसकी निगरानी करे और जो वाकईतन वोट पड़े। क्योंकि देखिए पिछले इंतखाबात तो बहुत क्लियर थे कि वहां हुआ क्या है, लियारी में क्या हुआ, दूसरे इलाकों में क्या हुआ, एमकेएम के इलाकों में क्या हुआ, एमकेएम से किस तरह नशिस्तें छीनी गई,
یہ بھی سب کو پتا ہے یہ بات. اس وقت تک ایم کیو ایم کا اپنے ووٹ بینک سلامت تھا. تو اب کراچی دراصل کراچی ایک وہ شہر نہیں رہا شوکت بھائی جو پہلے تھا کہ ایک زبان بولنے والوں کا شہر. اب یہ پشتونوں کا سب سے بڑا شہر ہے کراچی. بلوچوں کا بڑا شہر ہے کراچی. خیر کراچی تھا ہی بلوچوں کا. تالپوروں کو شاہ خان قلات نے تالپوروں کو حوالے کیا تھا بلوچوں کا. یہ سندھیوں کا بڑا شہر ہے. یہ دوسرے جو بنگالی دیکھیں نا آپ, بنگالی ووٹر ہیں آپ کے پاس, بروی ووٹر ہیں آپ کے پاس لاکھوں میں. تو یہ اب جو 3 کروڑ سے زیادہ کا شہر ہو گیا ہے. اور یہ کراچی صدر کے علاقے سے اگر آپ چلیں, صدر کو کہتے ہیں زیرو, کراچی 0 مائل, وہاں سے اگر آپ چلیں اور بحریہ ٹاؤن اور ڈی ایچ اے سپر ہائی وے تک پہنچے تو آپ کو 50 کلومیٹر گزر جائیں گے. وہ ٹھیک ہے آپ کی بات, لیکن فواد چودھری صاحب ابھی آپ سے تھوڑی دیر پہلے وہ تو کلیم کر گئے نا کہ کراچی اب صرف پی ٹی آئی کا ہے, ان کی 14 نشستیں ہیں. ہاں بالکل کہہ سکتے ہیں, ایم کے بھی کہتی ہے, پیپلز پارٹی بھی کہتی ہے, سب یہ کہتے ہیں. لیکن اگر آپ دیکھیں صورتحال کو تو صورتحال یہ ہے کہ پی ٹی آئی کے لوگ کراچی کے حلقوں میں نہیں جاتے. علی زیدی صاحب ایک یونین کونسل جیت کے گئے تھے اور کہا تھا کہ ہم گلستان جوہر کو گلستان بنا دیں گے. اس کے بعد پلٹے نہیں. انتخابات کے بعد سے اب تک 1 یا 2 بار آئے. اسی طرح فیصل باوڈا صاحب تو خیر آپ کو پتہ ہی کیا صورتحال ہے ان کی. جو لوگ ہیں کراچی کے 1 کو چھوڑ کر 2 کو چھوڑ کر, وہ کراچی میں نہیں رہتے, وہ اسلام آباد میں رہتے ہیں, وہ کراچی کے مسائل سے واقف بھی نہیں ہیں. ایک صاحب نے پوسٹ کیا کہ جناب میں نے سفورہ گوٹ کی جو روڈ ہے اس کے اپروول لے لی ہے, اور لیٹر انہوں نے اس کا پوسٹ کیا. وہ اپروول لیٹر نہیں تھا, وہ تجویز تھی ایک صوبائی حکومت کو کہ اگر ہم یہ کریں تو کیا آپ تو نہیں کر رہے ہیں. تو یہ سب پی ٹی آئی نے اگر کچھ کرنا تھا تو وہ کر لیتی اور واقعی میدان مان لیتی. میں بار بار کہہ رہا ہوں پی ٹی آئی کو پاس بڑی گڈ ول تھی, بہت کچھ تھا, لیکن پی ٹی آئی نے وہ کھو دیا. اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ نے کام نہیں کیا. ناصر بیگ چغتائی صاحب, آپ بہت سینئر جرنلسٹ ہیں, میں ذاتی طور پہ بھی آپ کو جانتا ہوں, آپ تجزیہ کار بھی ہیں. یہ عجیب سی آج کل گفتگو ہو رہی ہے, لوگ کہہ رہے ہیں کہ جی ہواؤں کا رخ تبدیل ہو رہا ہے. کیا واقعی ہوائیں تبدیل ہو رہی ہیں؟ ہاں ہواؤں کا رخ بدل رہا ہے. آپ دیکھیں نا کہ ہمارے بہت پرانے دوست, بہت اچھے دوست اس خیز فرا کی معافی مانگ رہے ہیں. آپ اندازہ لگائیں تو اس سے بھی لگتا ہے ہواؤں کا رخ بدل رہا ہے. اس سے دوسرے یہ کہ جو کابینہ کے اندر کی صورتحال ہے اس سے بھی لگتا ہے ہواؤں کا رخ بدل رہا ہے. جو پارلیمنٹ کا اجلاس ملتوی ہوا اس سے بھی لگتا ہے ہواؤں کا رخ بدل رہا ہے. ممکن ہے کہ یہ ڈیمیج کنٹرول کرنے کی کوشش کریں.